عزیزان گرامی قدر، سلام و رحمت، ہم اپنی اس خوش نصیبی پر جس قدر بھی نازہ ہوں کم ہے کہ ہمیں آج 16 دسمبر 1983 کو ایک بار پھر اس محفل حیات بخش میں شرکت کی سعادت نصیب ہوئی ہے جس میں اس ذات اقدس و اطہر کا تذکرہ جمیلہ وجہ نشاط روح اور باعث نزت خاطر ہوتا ہے، جس کا ظہور قدسی عالم انسانیت کی معراج کبریٰ کا مظہر ہے. اس تقریب کو عرف عام میں عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کہا جاتا ہے. بعض حقیقت ناآشنا اور سطح بھی لوگ یہ کہتے ہیں کہ نبی کی حیثیت معاذ اللہ ایک ڈاکیہ کی سی ہوتی تھی، وہ خدا کا پیغام لوگوں تک پہنچا دیتا تھا اور بس. یہ حقیقت سے ناآشنائی ہی نہیں بلکہ ایک باطل عقیدہ ہے. خدا سے وحی پانے کا نام نبوت ہے اور اس کے بعد رسالت کا فریضہ یہ ہے یا یہ ہوتا تھا کہ اس وحی کے مطابق ایک معاشرہ، ایک نظام، ایک مملکت قائم کی جائے جس کے خوشگوار اور حیات بخش نتائج سے دنیا دیکھ لے کہ خدا کی وحی پر عمل پیرا ہونے سے یہ زندگی کس طرح سے جنت بن جاتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اسی قسم کے معاشرہ کے قیام کی ابتدا کی. یہ ظاہر ہے کہ معاشرہ یا مملکت انسانوں کے ہاتھوں ہی سے قیام میں آتی ہے، تو اس کے لیے
حضور کا پہلا فریضہ ان انسانوں کا انتخاب تھا جو اس عظیم مقصد کو بروئے کار لانے کا ذریعہ بنتے ہیں. اسلام سے پہلے عرب کی جو حالت تھی اس کے متعلق مجھے کچھ تفصیل سے کہنے کی ضرورت نہیں, آپ احباب کو معلوم ہے. دنیا بھر کے عیوب اور ذمائم اس معاشرے میں موجود تھے, لیکن آپ نے تو اسی معاشرے سے انہی لوگوں میں سے ان کا انتخاب کرنا تھا جو اس عظیم و جلیل مقصد کو بروئے کار لانے کا ذریعہ بنتے. فراست نبوی سب سے پہلے ان افراد میں کے تلاش میں نکلتی تھی جن میں ایسے انسان بن جانے کا امکان یعنی بیسک صلاحیتیں تو ان کے اندر موجود ہوں, ان صلاحیتوں کی تعلیم و تبلیغ و تزکیہ سے وہ اس مقام پر آ جائے کہ جو پھر اس قسم کا معاشرہ قائم کر سکے. یہی وہ افراد ہیں جنہیں صحابہ کبار رضی اللہ تعالی عنہم کہا جاتا ہے, یہی وہ جماعت ہے جسے قرآن نے ملت کہہ کے یا امت کہہ کے پکارا ہے. ان افراد کا مقام کیا تھا, اس کے لیے تو قرآن کریم نے بڑی تفاصیل آئی ہیں, لیکن میں ان میں سے صرف ایک مثال پیش کروں گا جس سے معلوم ہو. معلوم ہو کہ خود خدا کی نظروں میں ان اصحاب کا مقام کیا تھا. تو سب سے بڑی شہادت تو یہی ہو سکتی ہے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر ہم درود بھیجتے ہیں, عام معانی میں اسے درود کہا جاتا ہے, اور درود کی جو عظمت اہمیت اور فضیلت ہے وہ ہمیں معلوم ہے. اس کے لیے خود قرآن کا ارشاد ہے یا اللہ کا ارشاد ہے کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی. عام ترجمہ اس کا یہی ہے کہ اللہ اور اس کے فرشتے نبی پر درود بھیجتے ہیں. یصلون یہ لفظ آیا ہے, درود و صلات اور یہ آیت, یہ تو ہم بارہا بار سنتے چلے آ رہے ہیں, لیکن اسی سورہ عذاب میں چند ہی آیات پہلے ایک اور آیت ہے, اور میں نے دیکھا ہے کہ اسے بہت کم سامنے لایا جاتا ہے. پہلی آیت میں ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی ہے, یہ دوسری آیت ہے 33/43, اس میں ہے کہ ھواللذی یصلی علیکم و ملائکتہ. اے جماعت مومنین, اے صحابہ کرام, اللہ اور اس کے فرشتے تم پر بھی درود بھیجتے ہیں. آپ دیکھ رہے ہیں کہ قرآن کی یا خدا کی شہادت کیا ہے. جن الفاظ میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق کہا کہ ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی, بعین ہی انہی الفاظ میں یہ کہا کہ ھو الذی یصلی علیکم و ملائکتہ, تم پر بھی اے ملت اسلامی, اے امت محمدیہ, اے صحابہ کبار, اے ساتھی حضور کے, والذین معہ, قرآن نے کہا ہے, انہی الفاظ میں ان کے متعلق ہے. تو اس سے آپ اندازہ لگا لیجئے کہ مقام کیا تھا ان کا جنہیں حضور نے اس مقصد کے لیے تیار کیا تھا. رسول کا کام قانون سازی نہیں ہوتا, قانون تو خدا کی طرف سے ملے ہوئے تھے. رسول کا مشن, اس کا کام انسانیت سازی تھا, وہ انسان ایسے بنایا تھا کہ جو اس عظیم مقصد کو بروئے کار لانے کا ذریعہ بن جائے. اسی سٹف میں سے وہ انسان منتخب کرنے تھے, اور پھر اس کے بعد
یعلم الکتاب والحکمہ ویزکیہم، تعلیم سے کتاب اور حکمت کی تعلیم سے، تزکیے سے ان کو پھر اس قسم کا انسان بنانا تھا، سٹف وہاں سے ملتا تھا. لیکن اس کے لیے بھی تو نگاہ نبوی کی ضرورت تھی جو تلاش کرے کہ اسی معاشرے میں وہ کون افراد ہیں جو اس طرح کی تعلیم و تزکیہ سے اس معیار پر پورے اتریں گے. ویسے تو یہ پوری امت تھی، سارے صحابہ کبار تھے، ان میں کسی میں کوئی تفریق نہیں کی جا سکتی کہ قرآن کریم نے ان سب کو مومن حقہ کہا ہے، ان سب کے متعلق کہا ہے محمد الرسول اللہ والذین معہ. لیکن میں ان میں سے آج کی اس نشست میں صرف ایک کا ذکر کروں گا، اور وہ ہیں فاروق اعظم حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور وہ اس لیے کروں گا کہ ان کے دور خلافت میں یہ نظام اپنی محسوس اور مکمل شکل میں سامنے آیا، اور ہماری خوشبختی ہے کہ تاریخ نے اس میں سے جو اصولی اور بنیادی خطوط تھے وہ محفوظ کر دیے، اور اس سے ہم اگر جیسا کہ میں نے اپنی کتاب شاہکار رسالت میں کیا ہے، اس سے اس پورے نظام کی شکل سامنے آ جاتی ہے. آج بھی بڑا چرچا ہے اسلامی نظام کا، تو میں نے آج کی اس محفل اقدس کے لیے عنوان یا موضوع ہی یہ تجویز کیا ہے کہ نظام اسلامی کو قائم کرنے والے لوگ کیسے تھے. تو ان میں سے صرف مثال کے طور پر میں ان کا تذکرہ جلیلہ آپ کے سامنے پیش کرتا ہوں، اور یہ کہ نگاہ نبوی نے کس طرح سے اس پورے ذخیرے میں سے آپ کو منتخب کیا اور اپنی طرف کھینچ لیا. یاد رکھیے، مقناطیس یا میگنیٹ کی طرف فولاد کے ذرے کھینچ کے آتے ہیں، مٹی اور ریت کے ذرے نہیں آتے ہیں. اور اس کے لیے تو تاریخ میں بڑی عجیب چیز آئی ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے خدا سے یہ دعا کی. یہ تمام واقعات ہمارے ہاں تاریخوں میں محفوظ ہیں. خدا سے دعا کی تھی کہ یا الہ العالمین، اسلام کو ابو جہل یا عمر ابن خطاب کے ذریعے تقویت بخش، ان دونوں میں سے جو بھی تجھے محبوب ہو اسے مشرف با اسلام فرما. اس دعا کے معنی یہ ہے کہ نگاہ نبوی نے یہ بھانپ لیا تھا. ابو جہل کا نام بھی عمر تھا. یہ حضرت عمر بن خطاب کا ماموں تھا. ان دونوں کا معاشرے میں کیا مقام تھا، ان کی صلاحیتیں کیا تھیں، اس کا اندازہ تو حضور کی اس دعا سے لگ سکتا ہے کہ کہا گیا تھا کہ ان دونوں میں سے کسی ایک کو مجھے عطا کر دے، خدا سے یہ کہا گیا تھا. ابن خطاب کا نصیبہ یاور کر گیا، وہ کھچ کے چلا آیا، اور اس کے بعد پھر تربیت و تعلیم نبوی سے وہ فاروق اعظم بنا کہ جو انسانیت کے سما پر درخشندہ آفتاب کی طرح چمکا، اور وہ آج تک قیامت تک اس کی روشنی رہے گی. ابو جہل بد نصیب رہا، ادھر نہیں آیا، جہالت کی زندگی جیا، ذلت کی موت مرا. تو سٹف یا صلاحیت کا مواد موجود ہو تو پھر اس کے بعد تربیت کیا سے، تربیت نبوی نے کیا سے کیا انہیں بنا دیا. ان تمام کو قرآن نے مومن حقہ کہا ہے، ان کی مغفرت، ان کے لیے جنت کا وعدہ اسی دنیا میں دے دیا ہے خدا نے. یہ اصحاب تھے، یہ امت تھی جو انسانیت سازی کے مقصد کو، منصب کو بروئے کار لانے کے لیے حضور نے تیار کیے تھے. بات یہاں سے شروع ہوئی ہے تو
تو میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اسلام لانے کا واقعہ بھی پیش کر دوں آپ کے. عام طور پہ جو واقعہ پیش کیا جاتا ہے وہ کچھ صحیح نظر نہیں آتا. کہا یہ جاتا ہے کہ یہ سب سے بڑے دشمن تھے اسلام کے. قریش نے ندوہ میں یہ تجویز کیا کہ اس کا حل کیا ہے, یہ جو طوفان برپا ہو رہا ہے, یہ جو معاشرت کا تختہ الٹنے کی سازشیں ہو رہی ہیں, یعنی اسلام, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام. یہ ابتدائے مکی زندگی کا تذکرہ ہے, کوئی 5-6 سال ہی ہوئے تھے دعوت نبوی کو. تو یہ کہا کہ اس کا طریقہ یہ ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو معاذ اللہ قتل کر دیا جائے, ختم کر دیا جائے. اور اس کے لیے حضرت عمر, عام روایت یہ ہے کہ آپ تیار ہوئے, آپ جا رہے تھے, راستے میں ایک شخص ملا, اس نے کہا کہ کہاں جا رہے ہو؟ انہوں نے کہا کہ یہ ہے میرا ارادہ. تو اس نے کہا کہ وہاں جو جا رہے ہو پہلے اپنے گھر میں تو جھانک کے دیکھو وہاں کیا ہو رہا ہے. تمہاری بہن اور تمہارا بہنوئی وہ اسلام لا چکے ہیں. آگ بگولا ہو گیا یہ سن کر. اس گھر میں آئے تو دیکھا کہ بہن قرآن کی کچھ آیات پڑھ رہی تھی. ان کو بے حد غصہ آیا, سخت مزاج تو تھے ہی, بہن کو بھی پیٹا, بہنوئی کو بھی پیٹا, لہو لہان کر دیا. لیکن اس کے بعد بہن کی زبان سے جو قرآن کی آیات, چند آیات سنی تو دل پگھل گیا, ارادہ بدل گیا, ذہنیت بدل گئی, اور پھر وہ جا کے اسلام لائے. میں نے کہا ہے نا کہ یہ اگر درایت کی روح سے دیکھا جائے تو یہ صحیح بات نظر نہیں آتی. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مکے میں سارے 17 آدمی تھے جو کچھ لکھنا پڑھنا جانتے تھے, اور یہ ان میں قریب کہیے سر فہرست تھے. ان کی تجسس کی یہ کیفیت تھی کہ یہودیوں کے ہاں تورات تھی, انہوں نے تورات کو خود سمجھنے کے لیے عبرانی زبان سیکھی اور اس میں اتنی مہارت قائم کی کہ تورات کو براہ راست سمجھتے تھے. یہ اپنے سفر میں تجارت کی غرض سے مختلف دوسرے ملکوں میں جاتے تھے, تو اپنا کام کے بعد وہاں کے ارباب دانش و بینش سے ملتے, ارباب فکر سے ملتے, ان سے باتیں کرتے, یہودیوں عیسائیوں کے جو احبار و رہبان سے ان سے ملتے. تو جس کے تجسس کی یہ کیفیت ہو, آپ سوچتے ہیں کہ مکے میں 6 برس سے ایک تاریخ اس طرح سے تیزی سے آگے بڑھ رہی ہو کہ اس نے ایک قیامت برپا کی ہوئی ہو, عربی زبان میں وہ قرآن ہو جو جس کی وہ تلاوت کرتے تھے یہ صاحب, تو عمر اس سے بے خبر رہا تھا 6 سال تک. اور پتہ اس وقت چلا کہ صرف کسی نے کہا کہ تمہاری بہن اور بہنوئی مسلمان ہوئے ہیں, اور وہاں ایک آیت سن لی انہوں نے اور اس کے بعد اسلام لے آئے. اتفاق سے اتفاق ہنسنا ہے کہ حضرت عمر کے اسلام لانے کا واقعہ خود ان کی زبان سے بھی تاریخ میں موجود ہے. انہی کی زبان سے سنیے کہ وہ واقعہ بھی بڑا دل نشین اور دل آویز ہے. انہوں نے کہا کہ جاہلیت میں میں شراب کا رسیہ تھا. میں نے عرض کیا نا کہ وہ تو جاہلیت ہے عرب میں یہ تمام سامان پائے جاتے تھے ان لوگوں میں, شراب کا رسیہ تھا. ہر شب ہم یاران قدا خار کی ایک رنگین محفل جمع کرتی تھی. ایک رات میں گیا تو وہاں کسی کو موجود نہ پایا. میں کئی ایک اور مقامات میں پہنچا لیکن اتفاق کہ شراب مجھے وہاں بھی نہ ملی. اب میں نے سوچا کہ یوں گھر لوٹنے کی بجائے کعبے کا طواف ہی کرتا جاؤں. حریم کعبہ میں سناٹا تھا. دیکھا کہ ایک شخص تنہا محو عبادت ہے اور اونچی آواز سے کچھ پڑھ رہا ہے. غور کرنے پر معلوم ہوا کہ وہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہے. میں نے دل میں کہا کہ موقع اچھا ہے, دیکھوں کہ یہ شخص تنہائی میں کیا کرتا اور کیا کہتا ہے. دبے پاؤں آگے بڑھا, محتاط تھا کہ وہ مجھے دیکھ نہ لیں, اس لیے میں غلاف کعبہ میں چھپ گیا اور سرکتا سرکتا ایسی جگہ پہنچ گیا جہاں مجھ میں اور ان میں غلاف کعبہ کے سوا کچھ اور حائل نہ تھا. آپ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نہایت جذب و کیف کے عالم میں کھڑے
قرآن مجید کی یہ آیات پڑھ رہے تھے، فلا اقسم بما تبصرون وما لا تبصرون، ان الفاظ میں کچھ ایسا بلا کا اثر تھا کہ میں نے کہا کہ قریش جو کہتے ہیں کہ یہ شخص نہایت بلند پایا شاعر ہے تو وہ ٹھیک ہی کہتے ہیں، کہ اتنے میں آپ نے اگلی آیت پڑھی کہ انہ لقول رسول کریم وما ہوا بقول شاعر، یہ خدا کا رسول ہے بڑا معزز، جس کی زبان سے یہ الفاظ تم سن رہے ہو وہ شاعر نہیں ہے۔ میں نے کہا کہ یہ تو اپنے شاعر ہونے سے بھی انکار کرتا ہے، تو پھر جیسا کہ قریش کہتے ہیں کہ یہ کاہن ہوگا شاید یہ وہی ہو، اتنے میں میرے کان میں یہ الفاظ پڑے کہ ولا بقول کاہن کلیلم ما تذکرون، کہ یہ کسی کاہن کی بھی بات نہیں ہے، تم بہت کم غور و فکر کرتے ہو جو کچھ یہ کہتا ہے۔ قرآن کے اسلوب بیان نے مجھے حیرت میں ڈال دیا۔ میں نے کہا کہ اگر یہ نہ کسی شاعر کا کلام ہے نہ کاہن کا تو پھر یہ ہے کیا؟ میرے دل کی اس بات کا جواب ان الفاظ میں ملا جو اس سے آگے آپ نے تلاوت فرمایا کہ تنزیل من رب العالمین، یہ رب العالمین کی طرف سے نازل شدہ وحی ہے، یہ کسی شاعر اور کاہن کا کلام نہیں ہے۔ آپ یہ پڑھتے جا رہے تھے اور مجھ پر ایک عجیب و غریب کیفیت طاری ہوتی جا رہی تھی۔ یہ آیات ہیں جی 69 بتا 38 43 کی، اگر آپ نے لکھنا ہے 69/38/43 میں نے لکھا ہے شاہکار رسالت میں کہ بھیگی ہوئی رات، تاروں کی چھاؤں، کریم کعبہ اور اس میں کامل سکوت، اس سکون افزا ماحول میں خود صاحب قرآن صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے قرآن کی آیات کی نشید روح پرور، کشف و ماہویت کے ان تمام عناصر کے حسین امتزاج نے وہ کیفیت پیدا کی جو ابن خطاب کے فکری ارتقاء کے سدرۃ المنتہا تک پہنچنے کا موجب بن گئی۔ یہ وہ مقام تھا جس کے متعلق اقبال نے کہا ہے کہ افلاک سے آتا ہے نالوں کا جواب آخر، کرتے ہیں خطاب آخر، اٹھتے ہیں حجاب آخر، خلوت کی گھڑی گزری، جلوت کی گھڑی آئی، چھٹنے کو ہے بجلی سے آغوش صحاب آخر۔ انہوں نے لکھا ہے کہ رسول اللہ قرآن پڑھتے جا رہے تھے اور میں بے اختیار روتا جا رہا تھا، یہاں تک کہ آپ نے نماز ختم کر لی اور گھر جانے کے ارادے سے روانہ ہوئے، میں بھی دبے پاؤں آپ کے پیچھے ہو لیا۔ گھر کے نزدیک پہنچے تو میں قریب ہو گیا، آپ نے آہٹ پا کر مڑ کر دیکھا تو مجھے پہچان لیا اور پورے دبدبے کے ساتھ کہا، ابن خطاب تم ایسے وقت میں یہاں کیسے؟ آپ کے سامنے اس وقت ابن خطاب نہیں تھا، 3 دن پہلے جو آپ نے دعا مانگی تھی اس کی قبولیت محسوس پیکر میں سامنے تھی۔ ابن خطاب نے کہا کہ یہ گواہی دینے کے لیے کہ آپ خدا کے سچے رسول ہیں۔ اس پر حضور نے خدا کا شکر ادا کیا اور میرے سینے پر ہاتھ رکھ کر میرے لیے ثبات و استقامت کی دعا مانگی، اور اس طرح سے وہ عمر جو خود ان کے الفاظ میں شراب کی تلاش میں نکلا تھا، وہ احدیت اور وحدانیت کے شراب کے نشے میں کیف آور کیفیتوں کو ساتھ لیے ہوئے واپس مڑا۔ میں نے لکھا ہے کہ 7 سالہ دور چرخ تھا، ساگر کا ایک دور نکلے جو میں کدے سے تو دنیا بدل گئی، اور عمر کی دنیا بدلنے سے ساری دنیا کے اندر ایک انقلاب آ گیا۔ انتخاب کے بعد آپ نے جو پہلا ہی خطبہ ارشاد فرمایا اس کی تفصیل بھی ہمیں تاریخ میں مل گئی۔ آپ نے یہ کہا کہ لوگوں میں تمہی میں سے ایک انسان ہوں، سب سے پہلا اعلان اتنے بڑے ایک حاکم کا
کہ میں تم ہی میں سے ایک انسان ہوں، اگر مجھے خلیفہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی حکم عدولی گوارا ہو سکتی تو میں ہرگز یہ ذمہ داری قبول نہ کرتا. آپ نے یہ الفاظ ایسے خلوص اور انکساری کے ساتھ کہے کہ سامعین کے دل کی گہرائیوں میں اتر گئے. چنانچہ انہوں نے محسوس کیا کہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو کہا تھا کہ خلافت کی ذمہ داریاں عمر کی سختی کو نرمی سے بدل دیں گی، وہ درست تھا. مشہور تھے یہ اپنی سختی اور درستی میں. اس کے بعد حضرت عمر نے کہا کہ لوگوں، میں خدا سے تین دعائیں مانگتا ہوں، تم آمین کہو. انہوں نے آسمان کی طرف نگاہ اٹھائی اور نہایت عجز و الہا کے ساتھ کہا، بار الہ، میں سخت ہوں، مجھے حق کی موافقت، اپنی رضا طلبی اور احساس آخرت کے لیے نرم کر دے. یہ کہہ کر آپ خاموش ہو گئے. سامعین نے آمین کہا تو آپ نے دوسری دعا مانگی، یا اللہ، میں کمزور ہوں، مجھے قوی بنا دے تاکہ میں دین کے دشمنوں، منافقوں اور فوشکاروں کا مقابلہ کر سکوں، لیکن ایسا قوی نہیں کہ میں ان کے حق میں ظالم بن جاؤں اور ان پر دست درازی کرنے لگ جاؤں. آپ پھر خاموش ہو گئے. مجمع پر سناٹا طاری تھا. لوگوں نے آمین کہا تو آپ نے بدرگاہ رب العزت عرض کیا کہ یا اللہ، میں بخیل ہوں، مجھے امور خیر کے لیے سخی بنا دے، لیکن اس سخاوت میں ریاکاری کا شائبہ نہ ہو. مجمع پر سکوت چھا رہا تھا. تھوڑے سے وقفے کے بعد آپ نے فرمایا، ایو الناس، اللہ نے میرے دو رفقا کے بعد مجھے تم میں باقی رکھا ہے تاکہ وہ میرے ذریعے تمہاری اور تمہارے ذریعے میری آزمائش کرے. اور فرما رہے ہیں آپ منصب خلافت کیا ہے، ان کے ذریعے ان کی آزمائش کرے. تمہارا جو معاملہ میرے سامنے آئے گا میں اسے کسی دوسرے پر نہیں چھوڑوں گا بلکہ خود سر انجام دوں گا. البتہ جو معاملہ ایسا ہوگا جس میں مجھے دوسروں کی معاونت کی ضرورت ہوگی تو اس کے لیے میں حتی الامکان ایسے لوگوں کو متعین کروں گا جن کی صداقت اور امانت میں شبہ نہ ہو. اگر وہ لوگ صحیح راستے پر چلیں گے تو میں ان کے ساتھ نیک سلوک کروں گا، اگر غلط رویہ اختیار کریں گے تو انہیں عبرتناک سزا دوں گا. اور آپ نے اس کے بعد سامعین سے کہا کہ قرآن پڑھا کرو، اسی سے تمہاری قدر و منزلت ہوگی اور اسی پر عمل کرو تاکہ تم حامل قرآن ہو جاؤ. اپنے آپ کا وزن کرو اس سے پیشتر کہ تمہارا وزن خدا کرے. قیامت کے دن کے لیے اپنے آپ کو تیار کرو جب خدا کے سامنے پیش کیے جاؤ گے اور تمہاری کوئی بات پوشیدہ نہیں رہے گی. ایک دوسرے خطبے میں بھی آپ نے یہ کہا کہ اے لوگوں، تمہارے معاملات کی ذمہ داری میرے کندھوں پر رکھ دی گئی ہے. تمہیں معلوم ہونا چاہیے کہ میری وہ سختی نرمی میں بدل گئی ہے، لیکن ان لوگوں کے لیے بدستور قائم ہے جو ظلم اور زیادتی سے کام لیں. رہے وہ لوگ جو امن و سلامتی سے رہتے اور جرات ایمانی رکھتے ہیں تو میں ان کے لیے سب سے زیادہ نرم ہوں. اگر کوئی شخص کسی کے ساتھ ظلم و زیادتی کرے گا تو میں اسے اس وقت تک نہیں چھوڑوں گا جب تک اس کا ایک رخسار زمین پر ٹکا کر دوسرے رخسار پر اپنا پاؤں رکھ دوں تا آنکہ وہ حق کے سامنے سے پرانداز ہو جائے. لیکن اس تمام سختی کے باوجود میں اہل حق کے لیے خود اپنے رخسار زمین پر رکھ دوں گا. پہلے ہی خطبے میں یہ اعلان فرمایا گیا تھا. انتخاب کے بعد سب سے پہلا سوال یہ آتا تھا کہ خلیفہ کا سارا وقت مملکت کے لیے اور نظام کے لیے وقف ہو جائے گا، اس کے کھانے پینے کا انتظام کیا ہوگا. اسے کہتے ہیں کہ سربراہ مملکت کا وظیفہ کیا ہونا چاہیے. اجازت دیجئے کہ اس سے پیشتر حضرت صدیق اکبر کے متعلق یہ عرض کروں کہ سب سے پہلے
نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سال کے بعد یہ معاملہ وہاں پیش ہوا تھا, کیونکہ وہ پہلے خلیفہ تھے کہ ان کا وظیفہ کیا ہونا چاہیے, وہ مملکت سے کتنا لینے کے حقدار ہیں, مختلف تجاویز پیش ہوئیں. تو آپ نے کہا کہ یہ میرا معاملہ ہے, اسے میں ہی طے کروں گا. اور اس کے بعد کہا کہ میرا وظیفہ وہ ہوگا جو مدینے میں ایک مزدور کی کم از کم مزدوری ہے. کہا کہ اس میں گزارا کیسے ہوگا؟ کہا کہ جس طرح اس کا گزارا ہوتا ہے. کہا کہ اگر گزارا نہ ہوگا, سوچئے عزیز ایمان, سنیے عزیز ایمان کیا فرما رہے ہیں. کہا اگر گزارا نہیں ہوگا تو میں اس مزدور کی اجرت زیادہ کر دوں گا تاکہ اس کے صدقے میں میرا وظیفہ زیادہ ہو جائے. یہ تو انسان جو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیار کیے تھے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا کہ میرا وظیفہ کپڑوں کے دو جوڑے, ایک سردی کا ایک گرمی کا, حج اور عمرہ کے لیے ایک ایک احرام, اور میرے اور میرے اہل و عیال کے لیے اتنا فی کس کھانا جو قریش کے ایک آدمی کی خوراک ہے, نہ اس سے زیادہ نہ اس سے کم. اس کے بعد میں مسلمانوں کا ایک فرد ہوں, جو ان کا حال سو میرا حال. یہ کپڑے کس قسم کے تھے اور کھانا کیسا, یہ ذرا آگے چل کے ہمارے سامنے آتا ہے. اور اب ہم آگے بڑھتے ہیں. اسلامی مملکت کی بنیادی خصوصیت کے متعلق اقبال نے اپنے ایک شعر میں اس جامعیت سے اسے پیش کر دیا ہے کہ میں سمجھتا ہوں کہ اس سے جامع کوئی اور تفصیل نہیں ہو سکتی. اس کے متعلق انہوں نے کہا ہے کہ اس مملکت میں کس دریں جا سائل و محروم نیست, عبد و مولا حاکم و محکوم نیست. اس میں نہ کوئی محتاج ہوگا, نہ کوئی مانگنے والا ہوگا, نہ کوئی بھوکا ہوگا. اس میں نہ کوئی حاکم ہوگا, نہ کوئی محکوم ہوگا. غور فرمایا آپ نے, اسے اسلامی مملکت کہتے ہیں. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا نا کہ جس بستی میں رات کو ایک شخص بھی بھوکا سو جائے, اس بستی سے خدا اپنی حفاظت کا ذمہ داری اٹھا لیتا ہے. وہ مملکت اسلامی نہیں رہتی کہ جس میں ایک فرد بھی رات کو بھوکا سو جائے تو اس میں سائل و محروم نہیں. اور اگلی چیز جو کہی گئی ہے کہ اس میں نہ کوئی حاکم ہوتا ہے نہ محکوم ہوتا ہے. یہ محکومیت ہی تو ہے جو انسانیت کی ذلت کا باعث بنتی ہے. اس میں حاکم صرف خدا کی ذات ہوتی ہے. یہ جنہیں ہم حاکم یا خلفاء یا امیر المومنین کچھ بھی کہیے, اس نظام کے قائم کرنے کے ارباب اقتدار, ان کا کام خدا کے قوانین کو نافذ کرنا ہوتا ہے. خود قوانین بنا کر ان کے ذریعے حکومت نہیں کی جاتی. اس باب میں حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بہت سے ارشادات ہیں جو ہمارے سامنے آتے ہیں. انہوں نے حضرت سعد بن ابی وقاص کے نام اپنے ایک مکتوب میں ایک ایسا فکرہ لکھا تھا جس میں فلسفہ سیاست و اخلاق کی ساری تفصیل سمٹ کر آ گئی ہے. آپ نے لکھا تھا, اور سے سننے کی چیزیں عزیزان من, کہ اگر تم یہ جاننا چاہتے ہو, یعنی وہ گورنر تھے ایک صوبے کے, اگر تم یہ جاننا چاہتے ہو کہ اللہ کے ہاں تمہارا مقام کیا ہے, تو یہ دیکھو کہ اللہ کی مخلوق تمہیں کیسا سمجھتی ہے. اچھی طرح جان لو کہ اللہ کے ہاں تمہارا مرتبہ وہی ہے جو مخلوق کے ہاں ہے. اور فرمایا کیسا معیار ہے. اور اس کے بعد حضرت عمر بن عاص کے نام ایک مکتوب میں لکھا تھا کہ تم اپنی رعایا کے لیے ایسے بن جاؤ کہ اگر تم رعایا ہو تو تم چاہو کہ تمہارا امیر ایسا ہونا چاہیے. حضرت عمر کے یہ اصول بڑے ہی جامع ہیں, نظر آتے ہیں. مجھے معلوم ہوا ہے کہ تم مجلس میں تکیہ لگا کے بیٹھتے ہو, ایسا ہرگز نہ کرو, عام لوگوں کی طرح بیٹھا کرو.
انہیں کے نام ایک اور خط میں لکھا کہ یاد رکھو جب حاکم بگڑ جاتا ہے تو رعایا بھی بگڑ جاتی ہے. سب سے بدبخت وہ انسان ہے جس کی وجہ سے اس کی رعایا بدبخت ہو جائے. ایک دفعہ فرمایا کہ وہی حکومت درست رہ سکتی ہے جس میں نرمی تو ہو لیکن کمزوری کی وجہ سے نہیں, اور جس میں سختی تو ہو لیکن استبداد اور جبر کی بنا پر نہیں. کمزوری کے بغیر نرمی اور جبر و استبداد کے بغیر قوت, یہ ہے اسلامی مملکت کی حد امتیاز. ایک خطبے میں ارشاد فرمایا کہ جو شر پیدا کر کے غالب آیا وہ غالب نہیں مغلوب ہے. جس نے ناجائز طریق سے کامیابی حاصل کی وہ کامیاب نہیں ناکام ہے. جس میں تکبر ہو سمجھ لو کہ وہ احساس کمتری میں مبتلا ہے. 1300-1400 سال پہلے آج سے عرب کی سرزمین میں جو تاریخ تری کہلاتی تھی, آپ ان اصولوں کو ذرا دیکھیے تو صحیح. اس 1500 سال کے عرصے میں بھی علماء مدن اور سیاست ان پر ایک لفظ کا اضافہ نہیں کر سکے. احساس کمتری میں مبتلا ہے, یہ سائیکالوجی کی آج کی تحقیق نظر آ رہی ہے. اس زمانے میں کہا جا رہا ہے کہ جس میں تکبر ہو سمجھ لو گے وہ احساس کمتری میں مبتلا ہے. ایک دفعہ ایک گورنر نے کہا تھا کہ میں جا رہا ہوں, مجھے کوئی ہدایت دیجئے کہ میں کس قسم کے لوگ اپنے ساتھ وہاں ملاؤں جو اس ذمہ داری کو پوری طرح سر انجام دے سکے. انہوں نے کہا کہ اصولاً دو نقطے یاد رکھو, ایسے لوگ جو طاقتور ہوں لیکن خائن ہوں کرپٹ ہوں ان کو نہ ساتھ لینا, اور نہ ہی انہیں ساتھ رکھنا جو دیانتدار تو ہوں لیکن کمزور ہوں. کمزور دیانتدار اور صاحب قوت خائن, ان سے معروم, ان سے محتاط رہنا, اور پھر اور جس قسم کے جی چاہے آدمی ساتھ ملا لینا, کوئی خطرہ نہیں ہوگا تمہیں. ایک دفعہ ایک گورنر تھے حضرت عمیر بن سعد, انہوں نے اپنے ہاں ایک خطبے میں یہ کہا. عزیزہ نے من میں چلتے چلتے یہ عرض کر دوں, یہ جو خطبہ اور ممبر اور مسجد کی چیزیں ہیں نا, ہمارے ہاں تو یہ صرف جمعے میں کھڑے ہو کے ایک رسم ادا کی جاتی ہے نا. خطاب کے معنی یا خطبہ کے معنی ایڈریس کرنا ہوتا تھا. اس زمانے میں یہی جو ارباب اقتدار تھے گورنر تک خلیفۃ المسلمین تک, یہ خطاب کیا کرتے تھے امور مملکت اور حکومت کے متعلق لوگوں سے. یہ خطبہ کہلاتا تھا, یہ مسجد میں ہوتا تھا, یہ ممبر پہ کھڑے ہو کے ہوتا تھا. انہوں نے, حضرت سعد نے کہا کہ جب تک اسلام میں حکومت کا زور ہے وہ ناقابل شکست رہے گا, لیکن حکومت کے زور کا مطلب تلوار سے قتل کرنا اور تازیانے مارنا نہیں, بلکہ حق کے ساتھ فیصلہ اور انصاف کے ساتھ مواخذہ کرنا ہے. حضرت عمر نے یہ سنا تو فرمایا کہ سعد میرے قریب ہوتا تو اس کے مشورے میرے لیے کس قدر مستفید ہوتے. اور ان کا واقعہ ایک ذرا آگے چل کر میں آپ کے پیش کروں گا. حکومت کے یہ چند اصول انہوں نے بیان فرمائے. اس کے بعد یہ دیکھا, بلکہ یہ بتایا کہ کس شخص کو قابل اعتماد سمجھنا چاہیے. اس لیے کہ قابل اعتماد ساتھی ہیں جو اس نظام کو قائم اور مستحکم رکھ سکتے ہیں. ایک دفعہ ایک شخص آپ کے پاس آیا, کسی معاملے میں آپ نے اس سے کہا کہ کوئی ایسا شخص لاؤ
جو تمہاری تائید کرے لیکن اسے قابل اعتماد ہونا چاہیے. اس نے ایک شخص کا نام لیا کہ میں اسے لاتا ہوں. آپ نے کہا کہ تم نے کبھی اس کے ساتھ سفر کیا ہے؟ اس نے کہا کہ نہیں ایسا تو نہیں ہے. پھر پوچھا کہ تم کبھی اس کے ساتھ ہمسائے میں رہے ہو، اس کے ہمسائے میں رہے ہو؟ کہا کہ ایسا بھی نہیں ہوگا. پھر پوچھا کہ کیا اس کے ساتھ تمہارا کبھی کوئی معاملہ پڑا ہے؟ اس نے کہا کہ نہیں. جب اس نے یہ بھی اس پہ بھی نہیں کہا تو کہا کہ پھر تمہیں کیا معلوم ہے کہ وہ قابل اعتماد ہے؟ تم نے صرف مسجد میں اس کو سر جھکاتے سر اٹھاتے دیکھ لیا اور سمجھ لیا قابل اعتماد ہے. یہ معیار نہیں اعتماد کا، اعتماد کا معیار یہ ہے جو میں بتا رہا ہوں، انسان کا انسان کے ساتھ معاملہ کیسا ہے. اور یہی دین ہے عزیزان من، یہی معیار ہے صداقت کا، یہی اعمال صالح ہیں. دین آتا ہی یہ سکھانے کے لیے ہے کہ انسانوں کا انسانوں کے ساتھ معاملہ کیسا ہونا چاہیے. حکومت کے بعد دیانت اور امانت کا سوال آتا ہے، اور یہ بڑا اہم سوال ہے. ایک دفعہ آپ سے کسی نے پوچھا کہ خلافت اور ملوکیت میں کیا فرق ہے؟ آپ نے فرمایا کہ میں تو اتنا ہی جانتا ہوں کہ خلیفہ سے پوچھا جائے گا، بڑی توجہ کی ضرورت ہے، چار لفظ ہیں عزیزہ نے مان، خلیفہ سے پوچھا جائے گا کہ کہاں سے لیا اور کہاں خرچ کیا. اگر وہ اس سوال کے جواب میں خدا کو مطمئن کر دے گا تو خلافت ہے، ورنہ ملوکیت ہے. اور یہ در حقیقت تفسیر تھی حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس ارشاد گرامی کی، جس میں آپ نے فرمایا تھا کہ سربراہ مملکت کی حیثیت ایک خزانچی کی ہوتی ہے، اس کے پاس ڈھیروں مال جمع رہتا ہے، لیکن سب اس لیے کہ جہاں تقسیم کرنے کا اسے خدا نے حکم دیا ہو وہ وہاں تقسیم کرے، اور اس میں سے اپنے لیے صرف اپنے روزینے کے لیے لیے. یہ اصول ہے اس دور کے جو حضرت عمر رضی اللہ عنہ کا عہد فاروقی کہلاتا ہے. آپ غور فرمائیے کہ یہ کوئی عارضی اور ہنگامی باتیں نہیں ہیں، اصل الاصول ہیں یہ سیاست مدن کے. اور اسی سے یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ وہ عناصر ترکیبی ہیں جن کے امتزاج سے ایک اسلامی مملکت وجود میں آتی ہے. یہ سب چیزیں ایک جگہ جمع ہوں تو اسے اسلامی مملکت کہیں گے. آگے چلیے، دیانت اور امانت کی اس دور کی بے شمار مثالیں تاریخ میں ہمیں ملتی ہیں. میں ایک مثال پیش کرتا ہوں. ایک دن بیت المال کا خزانچی کہیے، وہ جھاڑو دے رہے تھے تو اس کوڑے میں جسے کہتے ہیں ایک درہم ملا، اس دور کا چھوٹے سے چھوٹا سکہ، وہ پیسہ بھی نہیں کہا جا سکتا، اس سے بھی کم سکہ. ہمارے ہاں تو اب پیسے کے متعلق بھی ہمارے اگلے بچوں کو پتہ نہیں یہ کیا ہوتا ہے، ہمیں تو دمڑیوں کا بھی پتہ ہے، اور میں نے تو کوڑیوں کو بھی بطور سکے کے رواں دیکھا ہے، خریدی ہیں چیزیں ان سے. تو درہم اس دور کا چھوٹے سے چھوٹا سکہ تھا، وہ کوڑے میں سے ملا. اتفاق سے حضرت عمر کے گھرانے کا ایک چھوٹا سا بچہ وہاں کھڑا تھا، اس نے وہ اٹھا کے اسے دے دیا اور گھر چلا گیا. ابھی پہنچا ہی تھا کہ بلاوا آ گیا خلیفۃ المسلمین کا کہ حضرت عمر یاد فرماتے ہیں. کامتے ہوئے گئے، آپ نے جھوٹتے اس سے کہا کہ بھائی میں نے تمہارے ساتھ کون سی زیادتی کی تھی
جو تم نے اس طرح سے مجھ سے بدلہ لینا چاہا. کہا جی میں نے کیا کر دیا؟ کہنے لگے کہ تم نے بیت المال کا ایک درہم عمر کے گھرانے کو بچے کو دے دیا. قیامت میں جب یہ لفظ سنی عزیزہ نے مان, یہ نہیں کہا جب خدا مجھ سے پوچھے گا, کہا کہ قیامت میں جب قوم یا امت محمدیہ مجھ سے پوچھے گی اس درہم کے متعلق تو میں کیا جواب دوں گا, تم نے کیا ظلم کر دیا مجھ پر. ایک درہم کوڑے میں سے نکلا ہوا بچے کے ہاتھ میں دیا گیا, جب امت محمدیہ مجھ سے پوچھے گی. اس میں بڑا فرق ہے. آگے چل کے تاریخ میں آتا ہے ہمارے ہاں کہ ایک شخص نے بیت المال کے مال کے متعلق کہا تھا کہ یہ تو خدا کا مال ہے. صحابہ میں سے ایک نے کہا تھا کہ متعین بات کرو, خدا کا مال کہہ کے تم ذمہ داری سے چھوٹنا چاہتے ہو کہ کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے یہاں, یہ قوم کا مال ہے اور قوم کا حق ہے کہ تم سے پوچھے. یہ تھی تعلیم و تربیت نبوی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم. دیانت اور امانت کی بات ہو رہی تھی. ایران فتح ہوا, مدائن دارالخلافہ تھا. ایران میں صدیوں کی تہذیب تھی, تمدن تھا, سلطنت تھی. اس دور میں دو ہی تو سلطنتیں اور تہذیبیں تھیں, ایران کی تہذیب اور روما کی تہذیب. تو جب یہ وہاں فتح ہوا ہے ایران اور پھر مدائن بھی فتح ہوا, تو وہاں سے جتنا کچھ مال غنیمت انہیں ملا ہے عربوں نے اپنے کبھی خواب میں بھی وہ کچھ نہیں دیکھا ہوگا. تو پھر داسی نے اپنے یہاں جو کہا ہے تانا دے کے ان کے متعلق کہ زے شیر شتر خوردن و سوس مار, اونٹنی کا دودھ پینے والے اور گو کا گوشت کھانے والے یہ ہیں عرب, کھجوروں کی گٹھلیوں پر گزارا کرنے والے. ان کو جو یہ ملا وہاں سے مال غنیمت, بے شمار دولت, زرکار, اتنے اتنے بڑے قالین تھے کہ وہ جب آئے ہیں مدینے میں سمجھ میں نہیں آتی تھی کہاں بچھائیں, کوئی گھر اتنا بڑا تھا ہی نہیں جس میں وہ قالین سما سکتا. ڈھیروں کے ڈھیروں وہ سارے جتنے بھی تھے وہ تو مرکز میں بھیجنے تھے. حضرت سعد بن وقاص تھے, انہوں نے اس سب کو مرکز میں بھیج دیا, ساتھ ایک خط لکھا اور کہا یہ کہ آپ کو یہ مال غنیمت کا ڈھیر اور یہ نوادرات دیکھ کے بڑی خوشی ہوئی ہوگی, لیکن اس سے زیادہ خوشی اس خبر سے ہوگی جو میرے اس خط میں آپ کو ملے گی. اور وہ خبر یہ ہے کہ یہ مال ساری مملکت میں مختلف مقامات میں بکھرا پڑا تھا, آپ کے یہ سپاہی مختلف مقامات میں موجود تھے جہاں انہیں کوئی دیکھنے والا نہیں تھا, انہیں یہ سارا مال ملا, ان میں سے کسی نے ایک سوئی بھی اپنے لیے نہیں رکھی, سارے کا سارا آ کر مرکز میں ڈھیر کر دیا. کہا کہ عمر ہے نا یہ خبر ایسی کہ جس پر اس مال غنیمت کے مقابلے میں زیادہ خوشی ہو. آپ نے خط پڑھا, آنکھوں میں آنسو ڈب ڈبا ہے, اور کہا کہ اس قسم کی دیانت اور امانت کی مثال اور کہاں مل سکتی ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ پاس کھڑے تھے. کہا عمر تمہیں معلوم ہے کہ یہ تمہارے سپاہی اس قدر امین اور دیانت دار کیوں ہیں؟ کہا فرمائیے. کہا اس لیے کہ تم امین اور دیانت دار ہو. یہ سربراہ ہے کہ جس کا کردار ساری رعایا کے کردار میں جھلکتا ہے. جب حاکم بگڑتا ہے تو رعایا بھی بگڑ جاتی ہے, جب وہ سنورتا ہے تو رعایا بھی سنور جاتی ہے. تمہارے سپاہی اس لیے امین اور دیانت دار ہے کہ تم امین اور دیانت دار ہو. اقبال کا جو شعر میں نے پڑھا تھا اس کا پہلا مصرع تھا, کس درین جا سائل و محروم نیست, اس میں اس مملکت میں کوئی محتاج نہیں ہوگا, کوئی بھوکا نہیں ہوگا, کوئی سائل نہیں ہوگا, کوئی مانگنے والا نہیں ہوگا, محتاج نہیں ہوگا. اور اس کی وجہ یہ کہ اس سلطنت کی, اس مملکت کی بنیادی ذمہ داری ہر فرد مملکت کی رزق کی ذمہ داری ہوتی ہے.
معاشرے کے ہر فرد کا رزق، اس کی روٹی جسے ہم عام الفاظ میں کہتے ہیں، اس کا باہم پہنچانا معاشرے کی ذمہ داری، اس نظام کی ذمہ داری ہوتی ہے. وہ یہ مینز آف لائیولی ہوڈ جو ہے، ذرائع جو ہے رزق کے، وہ تو خدا کے دیے ہوئے ہیں. زمین ہے، اس میں سے پیداوار ہوتی ہے، اسی میں سے معدنیات نکلتی ہیں، سورج کی روشنی، یہ ہوا، یہ پانی، یہ تو خدا کی طرف سے مفت ملا ہوا ہوتا ہے. اس نظام کا فریضہ یہ ہوتا ہے کہ اس کا انتظام اور تقسیم اس طرح سے کرے کہ نہ کسی کے پاس ضرورت سے زائد رہے، نہ کسی کی ضرورت رکی ہوئی رہے. اسے نظام ربوبیت کہتے ہیں، اور یہ اس مملکت کا بنیادی فریضہ ہوتا ہے. وجہ جواز یہ ہوتی ہے اس کی، اگر یہ نہ ہو تو وہ مملکت اسلامی نہیں کہلا سکتی. اس کی مثال خود امیر المومنین کیسے قائم کرتے تھے. ایک دفعہ قحط پڑا، وہ قحط کے لیے مختلف قبائل جو تھے وہ مرکز مدینہ کی طرف ہجوم کر کے آ گئے. آپ نے پہلا حکم تو یہ دیا کہ شہر میں کسی مسلمان، یعنی مسلمان ہی تو تھے وہاں، کسی کے گھر میں خود کچھ نہیں پکے گا اور وہاں نہیں کھایا جائے گا. جو کچھ کسی کے گھر میں ہے وہ سارا باہر آ جائے گا، دسترخوان پہ رکھا جائے گا، اور مشترکہ طور پر سارے مل کے اس کو کھائیں گے جتنا کسی کے حصے میں آئے. چنانچہ آپ خود بھی اس کے اندر بیٹھے ہوئے تھے. وہاں سوکھی روٹی اور زیتون کا تیل یہ تھا جو ملتا تھا. آپ اس کے عادی نہیں تھے. کچھ دنوں کے بعد صحابہ نے، ساتھیوں نے، دوستوں نے دیکھا کہ آپ کی صحت پر اس سے بڑا برا اثر پڑ رہا ہے، رنگ کالا پڑ گیا ہے، آپ کمزور ہوتے چلے جا رہے ہیں. تو انہوں نے آپ سے کہا کہ یہ تو بہت بڑا خطرہ ہے جو ہم مول لے رہے ہیں، آپ یہ نہ کیجئے، آپ اپنی جو عام غذا تھی اس کو جاری رکھیے. آپ ایسا کیوں کرتے ہیں؟ یہ کیوں کا جواب آپ نے دیا. عزیزان من، فرمایا کہ مجھے لوگوں کی تکلیف کا احساس کس طرح ہو سکتا ہے جب تک مجھ پر بھی وہی نہ بیتے جو لوگوں پر بیتتی ہے. مجھ پر اس کا احساس مجھے کیسے ہو سکتا ہے جب ذاتی طور پہ بھی میں اپنے اوپر وہ کچھ وارد نہ کروں جس میں سے یہ عوام گزر رہے ہیں، اس لیے میں وہی کھا رہا ہوں جو یہ کھا رہے ہیں. اس قسم کے سربراہان مملکت کی موجودگی میں عزیزان من، رعایا کو سر بہ فلک ایوان شاہی کی طرف سر اٹھا کر باسد حسرت و یاس یہ کہنے کی ضرورت نہیں پڑتی کہ تمہیں خاک ساروں کی کیا خبر، کبھی نیچے اترے ہو بام سے؟ جو بام سے نیچے نہیں اترتا وہ اسلامی مملکت کا سربراہ نہیں ہو سکتا. جس پہ وہ کچھ نہیں گزرتی جو ایک عام آدمی پہ گزرتی ہے، حضرت عمر کے معیار کے مطابق، قرآن کے معیار کے مطابق، وہ اس کا سربراہ نہیں ہو سکتا. وہ یہ معلوم کرنے کے لیے کہ مملکت کے ہر فرد کو رات کو روٹی مل رہی ہے، سارا دن امور مملکت میں مصروف رہتے، اور جب ساری دنیا سو جاتی تو اٹھ کر گشت کرتے، یہ معلوم کرنے کے لیے کہ کوئی بھوکا تو نہیں. اسی گشت میں ایک دن دیکھا قبائلی لوگ یا مدینے ذرا باہر خیموں میں ہی عام طور پہ رہا کرتے تھے، ایک خیمے سے بچوں کے رونے کی آواز آ رہی تھی. دیکھا تو ایک خاتون بیٹھی، چولہا جلائے ہوئے تھی، اس پر ہنڈیا بھی رکھی ہوئی تھی، بچے رو رہے تھے اور وہ باتوں سے اس کا دیپ بہلا رہی تھی. آپ نے پوچھا کہ کیا کر رہی ہو، ان کو کچھ کھانے کو دیتی کیوں نہیں ہو، کب تک یہ ہنڈیا چڑھی رہے گی اور یہ بچے روتے رہیں گے؟ اس نے کہا کہ ہنڈیا میں کھانے کے لیے کچھ نہیں، بچوں کو بہلانے کے لیے خالی پانی ہنڈیا میں چڑھا رکھا ہے، میں انہیں کھانے کے لیے کیا دوں، تیسرا وقت آ گیا. رو پڑے. کہا کہ تم نے باب خلافت میں اس کی اطلاع بھیجی ہے کہ تمہارے پاس کھانے کے لیے نہیں ہے؟
سنیے عزیزان من، ایک بدو عورت خیمے میں بیٹھی ہوئی یہ جواب دے رہی ہے، سوچئے کہ ان کا شعور سیاست کتنا بلند ہو گیا تھا۔ آپ نے کہا تھا کہ تم نے اطلاع بھیجی ہے خلیفہ کو کہ میرے پاس کھانے کو نہیں ہے، اس نے کہا کہ جو شخص حاکم ہو کر رعایا کے حالات سے بے خبر رہے اس تک شکایت پہنچانے کا فائدہ کیا ہے؟ خاموشی سے پلٹ آئے، بیت المال سے آٹا گھی کھجوریں ضروری چیزیں لیں، خادم کہہ لیجئے، معاون کہہ لیجئے، اسلم ان کے نام تھے، وہ ساتھ تھے۔ انہوں نے کہا کہ لائیے میں اٹھا کے لے چلوں۔ کہنے لگے کہ اسلم، اب یہ معاملہ انسان اور انسان کے درمیان نہیں رہا، اب یہ معاملہ عمر اور اس کے خدا کے درمیان رہا ہے، اور خدا نے کہا ہے کہ کوئی بوجھ اٹھانے والا دوسرے کا بوجھ نہیں اٹھائے گا، یہ میرا بوجھ ہے، یہ میں خود اٹھا کے لے کے جاؤں گا۔ خود اٹھا کے لے گئے، خود پکایا وہاں اس کے ساتھ مل کے، بچوں کو کھلایا، بہت خوشی سے وہ جھوم رہے تھے۔ اس عورت نے کہا کہ خلیفہ بننے کے مستحق تو تم تھے، پتہ نہیں کس نے عمر کو خلیفہ بنا دیا، تم تھے۔ یوں تعارف ہوتا ہے ان لوگوں کا۔ میں نے کہا تھا نا کہ جو آپ نے کہا تھا کہ دو وقت کی روٹی یہ وظیفہ ہوگا میرا، وہ روٹی کس قسم کی تھی؟ ایک دفعہ کوفے کا ایک عامل وہ آیا، آپ نے بلا لیا، کھانا کھا رہے تھے۔ اب اس کے لیے لفظ ہمارے ہاں کھانا ہی ہے، اور لفظ کیا ہے؟ ویسے ہمارے ہاں تو پنجاب میں کھانا نہیں کہتے، روٹی کہتے تھے۔ تو جو بھی تھا وہ کھا رہے تھے آپ، اس نے دیکھا گورنر تھے کہ آپ جو کی روٹی کھا رہے ہیں۔ عربوں کے ہاں گیہوں کی روٹی کو عیش کہتے تھے، عیاشی کے معنی تھے گیہوں کی روٹی کھانا، یہ اس لفظ کے معنی یہ ہیں۔ اس نے کہا کہ آپ جو کی روٹی کھا رہے ہیں، اب تو مملکت میں باہر سے اتنا گیہوں آ جاتا ہے کہ آپ کو تو کم از کم مل جائے۔ آپ نے کہا کہ فرقت، جتنا اقتدار مجھے حاصل ہے تم جانتے ہو کسی اور کو حاصل ہے؟ اس نے کہا بالکل نہیں، اس لیے تو میں پوچھتا ہوں۔ کہنے کہ ٹھیک ہے، تو یہ عدم اقتدار نہیں جس کی وجہ سے تم یہ دیکھ رہے ہو؟ مجھے اس وقت اس کا یقین ہے کہ مملکت کے ہر فرد کو جو کی روٹی مل رہی ہے۔ کیا تم مجھے یقین دلا سکتے ہو کہ مملکت کے ہر فرد کو گیہوں کی روٹی مل رہی ہے؟ عمر گیہوں کی روٹی اس دن کھا سکتا ہے جس دن اسے یقین ہو کہ ہر فرد کو گیہوں کی روٹی مل رہی ہے۔ اسلامی مملکت، اسلامی نظام عزیزان، یہ شہادت گاہ الفت میں قدم رکھنا ہے۔ لوگ آسان سمجھتے ہیں مسلمان ہونا۔ اور یہی وہ بنیاد تھی جس پر قوانین اور سزاؤں کی عمارت استوار ہوتی تھی۔ میں نے عرض کیا کہ وہ جو اقبال نے کہا ہے کہ نیست ای کار فقیہاں اے پسر، اسلامی مملکت کا قائم فقہ کے قانونوں کے ذریعے سے نہیں ہو سکتا۔ قوانین اس زمانے میں بھی تھے، چوری کی سزا اس زمانے میں بھی تھی، لیکن آپ کو اس واقعہ کا شاید علم ہو کہ ایک آبی تھے حاتب بن بلتاع، ان کے ملازمین نے کسی کی اونٹنی چرا کر ذبح کی، کھایا بھی، پکڑے گئے، جرم کا اعتراف کیا، قاضی نے سزا دی، اناؤنس کی، اعلان کیا۔ آپ نے کہا کہ نہیں، مجھے ان مجرموں سے پوچھنا تو چاہیے کہ مملکت میں یا کم از کم مدینے میں ایسے حالات ہیں تو اس کے باوجود انہوں نے یہ چوری کیوں کی؟ ان سے پوچھا، انہوں نے کہا کہ ہمارے آقا کی کیفیت یہ ہے کہ وہ کام تو ہم سے پورا لیتا ہے لیکن کھانے کو اتنا کم دیتا ہے
کہ جس سے ہمارا پیٹ نہیں بھرتا. اس لیے ہم مجبور تھے اور ہم نے یہ اونٹنی ذبح کیا اور وہ کھا گئے ہیں. کہا کہ اچھا وہ تمہارا اتنا نہیں دیتا تھا کہ تمہارا پیٹ بھر جائے اور اس لیے تم مجبور ہو گئے. مجرموں کو تو آپ نے بری کر دیا کہ تم نے کوئی جرم نہیں کیا, اور ان کے مالک کو حاتم کو بلایا. اس نے کہا کہ یہ چوری کے جرم کے موجب تم ہو جنہوں نے انہیں مجبور کر دیا اس بات پر کہ وہ چوری کر کے کچھ کھائیں. اگر تم انہیں پیٹ بھر کر دیتے تو اس جرم کے اوپر مجبور نہ ہوتے, لہذا اصل مجرم تم ہو. کیونکہ یہ پہلی دفعہ اور تمہیں شاید اس علت کا علم نہ ہو, اس دفعہ تو اتنا ہی ہے کہ اونٹنی کی قیمت اس کے مالک کو دے دو. اگر آئندہ ایسا ہوا تو چور کی سزا تمہیں دوں گا, انہیں نہیں دوں گا. اصول قائم ہو گیا کہ یہ سزائیں اس معاشرے کے لیے ہیں کہ جس میں یہ تمام چیزیں ہر فرد کی ضروریات زندگی کی ذمہ داری مملکت پہ ہو اور وہ پوری کر رہی ہو مملکت, اور اس کے بعد اگر کوئی اس قسم کی چیز کرے پھر اس کا ہاتھ چھوڑ کے سر قلم کر دینا چاہیے. لیکن اگر حاتم کی طرح دے اتنا کہ وہ پیٹ نہ بھرے اس کا, اور اس کے باوجود سزا دے وہ جو حد یا حدود جسے کہا جاتا ہے, عمر تو اس کے خلاف تھا. اسلامی مملکت میں پہلی چیز یہ ہوگی کہ وہ ذمہ داری مملکت پوری کرتی ہے یا نہیں پوری کرتی. مملکت کے واجبات جو ادا کرنے ہوتے ہیں, ایک دفعہ ایک آزاد شدہ غلام آپ نے دیکھا کہ وہ چلا جا رہا ہے بیت المال کی طرف. آپ نے کہا کہ میں نے تمہیں پہلی دفعہ دیکھا ہے, کہاں جا رہے ہو؟ کہنے کہ میں ابھی آیا ہوں, ابھی آزاد ہوا ہوں, تھوڑے دن ہوئے ہیں. تو مملکت کے جو کچھ واجبات, کوئی ٹیکس وغیرہ جو آج کیا ہوا ہوگا انہوں نے, وہ ادا کرنے جا رہا ہوں. آپ نے کہا کہ تم تو ابھی کہتے ہو آیا ہوں, کیا اس مملکت نے تمہارے لیے کچھ کیا بھی ہے جو تم یہ دینے جا رہے ہو؟ کہنے لگے نہیں, میں تو ابھی وارد ہوں, نو وارد ہوں, میرے لیے تو نہیں کیا. کہنے لگے جب تک مملکت تمہارے لیے کچھ نہ کرے, مملکت کا کچھ تمہارے اوپر واجب نہیں ہوتا. جاؤ اگلے سال آنا جب مملکت تمہارے لیے کچھ کر دے. رائٹس اینڈ ریسپانسبلٹی کا سوال بہت لوگوں کو سلاتا ہے. اہم بات یہ ہے ہر ذمہ داری جو پوری کی جائے اس سے ایک حق واجب ہوتا ہے. ذمہ داری پوری نہ کی جائے تو یہ اصول حضرت عمر کے جو بیان کیے ہیں, ذمہ داری پوری نہ ہو تو حق واجب نہیں ہوتا. رائٹس اکرو ہوتا ہے ہر ریسپانسبلٹی کے پورا کرنے پر. بھیج دیا واپس اس کو. ایک قبیلے کو بھوک کے زمانے میں کچھ کھانے پینے کو دیا, ساتھ بھی دیا. انہوں نے کہا کہ آپ کا شکریہ. آپ نے کھڑا کر لیا اس کو, کہا کہ یہ شکریہ کس بات کا ادا کیا؟ جو کچھ میں نے تمہیں دیا ہے وہ نہ عمر کا تھا نہ عمر کے باپ کا تھا, تمہارا تھا. میرے پاس امانت تھی, میں نے اپنی امانت واپس دے دیا. امانت واپس لیتے وقت شکریہ نہیں ادا کیا کرتے. میں نے کچھ کیا ہو تو اس کا شکریہ بھی ادا کر, اور دوسروں سے کچھ کہنے سے پہلے اپنے گھر والوں کو بھی ہدایت کیا کر دیتے. جب لوگوں کو کسی بات سے منع کرتے تو اپنے گھر والوں کو جمع کر کے ان سے کہتے کہ میں نے لوگوں کو فلاں فلاں بات سے منع کیا ہے, یاد رکھو لوگ تمہاری طرف اس طرح دیکھ رہے ہیں جس طرح پرندہ گوشت کی طرف دیکھتا ہے. اگر تم بچو گے تو وہ بھی بچیں گے, اور اگر تم پھنسو گے تو وہ بھی پھنسیں گے. اگر تم میں سے کسی نے ان باتوں کا ارتکاب کیا تو خدا کی قسم میں اپنے ساتھ تمہارے تعلق کی وجہ سے تمہیں دگنی سزا دوں گا.
اب تمہیں اختیار ہے, جو چاہے حدود سے تجاوز کرے, جو چاہے ان کے اندر رہے. ایک دفعہ رشتے دار تو ایک طرف رہا, ایک شخص آپ نے کہا کہ میں تمہیں عزیز رکھتا ہوں, اپنا دوست بنانا چاہتا ہوں. اس نے ہاتھ جوڑ کے کہا کہ سرکار معاف کیجئے گا, یہ آپ کی ساتھ دوستی میری ہوئی تو جو مراحت مجھے عام انسان کی حیثیت سے اس وقت حاصل ہے ان سے بھی میں معلوم ہو جاؤں گا. احساس ذمہ داری اس حد تک, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ازواج مطہرات جو تھیں حضور کی وفات کے بعد, خلافت کی طرف سے جو چیز کوئی عطیات وغیرہ, باہر سے کوئی اس قسم کی چیزیں تحفہ تن آتی تھی تو آپ ان میں تقسیم کیا کرتے تھے ازواج مطہرات میں, اور اس میں سب سے آخر میں جو حصہ بچتا تھا وہ حضرت حفصہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو دیا کرتے تھے, کیونکہ وہ آپ کی بیٹی بھی تھی. کئی دفعہ انہوں نے شکایت بھی کی کہ اب اس میں میرا کیا جرم ہے کہ میں آپ کی بیٹی ہوں, تو مجھے سب سے آخر میں حصہ ملتا ہے, وہ بچا کھچا جسے کہتے ہیں. کہنے لگے کہ بیٹی, دل میں اس وقت آ جاتا ہے کہ شاید بیٹی ہونے کی وجہ سے تمہیں باقیوں سے کچھ زیادہ دے دوں تو اس کی بات پرس ہوگی مجھ سے. ہاں عزیزان من, میں یہ کہہ رہا ہوں کہ آج یہ افسانے سے نظر آتے ہیں, افسانے نہیں حقیقتیں ہیں. ہم سے نہ پوچھئے, غیر مسلم مستشرقین نے اس دور کی جو تاریخیں لکھی ہیں اس میں انہوں نے اپنی تحقیق سے یہ کچھ لکھا ہے. ذہنوں میں یہی ہے حضرت عمر کے متعلق کہ درہ ہاتھ میں ہوتا تھا اور اس کو بھی مار اس کو بھی مار, وہ ہنٹر اور وہ کھال ادھیڑ دیتے تھے. بالکل غلط ہے. اقبال نے تربیت یافتگان نبوی کے متعلق یا مومن کے متعلق ایک چیز لکھی ہے, بڑی عجیب بات ہے. تنے پیدا کن از مشت غبارے, تنے محکم تارا سنگی اتارے. جسم پیدا کر چٹان کی طرح مضبوط, ایسا ہونا چاہیے. درونے او دل درد آشنائے, اور اس پیکر کے اندر ایک غم خار اور درد آشنا دل ہونا چاہیے. چوئے در کنارے کو سارے, جس طرح سے اسی پہاڑی میں سے ایک خوبصورت حسین ندی بہ رہی ہوتی ہے, بڑی عمدہ تشبیہ ہے. عمر ایک چٹان تھے یقیناً, اشداء علی الکفار قرآن بتاتا ہے, رحماء بینہم بھی ساتھ اس کے بتاتا ہے. وہ اس چٹان جیسے سینے کے اندر دل درد آشنا کس قسم کا تھا. ایک دفعہ ایک شخص کو گورنر مقرر کر رہے تھے, کاتب کو حکم نامہ لکھا رہے تھے. ایک بچہ آیا چھوٹا سا کھیلتا ہوا اور وہ حضرت عمر کی گود میں بیٹھ گیا. آپ نے اس کو پیار کیا. اس شخص نے جنہیں گورنری کے لیے منتخب کیا تھا اور حکم نامہ لکھا جا رہا تھا, انہوں نے کہا کہ آپ بچوں کے ساتھ اس قسم کا پیار کرتے ہیں. میرے 5-6 بچے ہیں, ان میں سے کسی کو جرت نہیں ہوتی کہ میرے پاس بھی پھڑک جائے. آپ نے کہا کہ اگر اللہ نے تمہارے سینے میں دل کی جگہ برف کی کاش رکھ دی ہو تو اس میں میرا کیا قصور ہے. اور اس کے بعد کاتب سے کہا کہ یہ جو حکم نامہ میں نے لکھایا ہے اس کو پھاڑ دو, یہ گورنر نہیں بن سکتا. جو شخص اپنے بچوں کے ساتھ رحم اور محبت سے پیش نہیں آ سکتا وہ رعایا کے ساتھ محبت کہاں کرے گا. درونے او دل درد آشنائے, چو جوئے در کنارے کو سارے. شگفتہ مزاجی بھی تھی. ایک دفعہ دیکھا ایک بدو نماز پڑھ کے دعا مانگ رہا ہے,
جلدی جلدی اس نے نماز پڑھی اور دعا مانگ رہا ہے کہ یا اللہ مجھے کوئی بہت بڑی خوبصورت حور دینا بیوی کے لیے. آپ نے سنا, ساتھیوں سے کہا کہ ذرا دیکھیے مہر کتنا چھوٹا باندھا ہے, بیوی کتنی بڑی مانگ رہا. یہ جو ہمارے ہاں اب درویشوں اور فقیروں اور اولیاء اللہ کی بات ہے کہ صاحب ساری دنیا کی نعمتیں ٹکرا کر گدڑیوں میں بدر کرتے تھے, جھگیوں میں وہ رہتے تھے, کاٹ کی روٹی وہ کھاتے تھے. ایک دفعہ ایک کسی قسم کا کوئی ہو دیکھا, اس نے ایسی شکل بنا رکھی ہوئی تھی, پکڑ لیا گلے سے اور لفظ ہے. کیوں ہمارے دین کا گلا گھونٹ رہا ہے؟ یہ خانقاہیت اسلام نہیں ہے, یہ عیسائیت ہے. اس میں دنیا کی زینتیں کسی نے حرام نہیں کی ہوئی, اور اپنے تہمت پر کی 11 پیوند لگے ہوئے تھے. انہوں نے کہا یہ بات کہا کہ اس لیے کہ اس کی قیمت بیت المال سے ادا ہوتی ہے, اس لیے پیوند لگے ہوئے ہیں. زینت حرام نہیں ہے. اسلامی مملکت ہی نہیں, اسلام عزیز نے من اسلام کا بنیادی اصول احترام آدمیت ہے. قرآن کریم میں ہے کہ وَلَقَدْ كَرَّمْنَا بَنِي آدَمَ, ہم نے ان سب ہر انسانی بچے کو انسانی بچہ ہونے کی جیت سے واجب و تکریم پیدا کیا ہے, وہ عزت کا مستحق ہے صرف انسان ہونے کی جیت. اقبال نے کہا ہے نا کہ برتر از گردوں مقام آدم است, اصل تعظیم احترام آدم است. کوئی ایسی بات جس سے کسی انسان کی تذلیل ہوتی ہو وہ قرآن کی روح سے سنگین ترین جرم ہے, کہ جسے خدا نے واجب و تکریم بنایا ہے کسی انسان کو کیا حق حاصل ہے کہ اس کی تذلیل کرے. تذلیل کہاں تک چلی جاتی تھی, ایک دفعہ تو حضرت عمر بن عاص نے کسی شخص کو منافق کہہ دیا تھا. حضرت عمر نے کہا کہ اس سے معافی مانگو. منافق کہنا اس کو اس کی تذلیل ہے, تم یہ نہیں کر سکتے. اگر کوئی ایسی بات ہے تو اس کی رپورٹ کرو بارگاہ میں, ہم تحقیق کریں گے. لیکن یہ اس قسم کے الفاظ استعمال کرنا تحقیر ہے. اور اس سے آگے ہے ایک بات, وہی حضرت سعد جن کے متعلق پہلے سے میں نے ذکر کیا ہے اشارتاً, گورنر تھے ہمت کے غالباً. ایک ذمی وہ غیر مسلم رعایا ہوتے تھے جو مسلمانوں کی مملکت کے اندر ان کی پناہ اور حفاظت میں رہتے تھے. ذمی کہتے اس لیے ان کو تھو کہ ان کی حفاظت کا ذمہ یہ مملکت رہتی تھی, اور وہ اپنے ہی مذہب پر قائم رہتے تھے, اپنے عقائد رکھتے تھے, اپنی رسومات ادا کرتے تھے, ان کو پوری آزادی تھی, اور ان کی حفاظت کا ذمہ مملکت اسلامیہ لیتی تھی. ذمی کہا جاتا تھا غیر مسلم. ایک دفعہ ایک غیر مسلم ذمی کو اس کی کسی حرکت پہ کسی بات پہ وہ گورنر نے وہاں سے کہہ دیا اخذک اللہ, ہو خدا تجھے ذلیل کرے. اور اس کے بعد جب غصہ فروغ ہوا تو سیدھے باب خلافت میں پہنچے, استعفیٰ خلیفۃ المسلمین کے ہاتھ میں دیا, کہا کہ سعد اس قابل نہیں ہے کہ کوئی بھی ذمہ دار منصب قبول کر سکے, اس لیے کہ میں نے آج ایک انسان کی تذلیل کر دی. میں تیرا سمجھایا گیا, کہا کہ کوئی چھوٹی موٹی بات ہوتی تو میں اسے سمجھتا بھی کہ میری توبہ قبول ہو جائے گی. یہ تو بنیادی چیز ہے اسلام کی. غصے میں آ کے بھی اگر میں یہ کر سکتا ہوں تو میں اس کا اہل نہیں ہوں کہ کوئی منصب اسلامی مملکت کے اندر لے لوں. غور فرما رہے ہیں عزیزا نے من. اس طرح سے زندگی گزاری اس دیانت اور امانت کے ساتھ, اس احساس ذمہ داری کے ساتھ کہ حکومت کا شائبہ تک نہ کہیں آنے پائے, کسی انسان کی تذلیل نہ ہونے پائے, کوئی فرد بھوکا نہ رہنے پائے,
اور اس کے باوجود اپنے آخری وقت میں آپ کو معلوم ہے کہ آپ کو وہ فیروز لولو نے شہید کر دیا تھا، خنجر سے پیٹ چاک ہو گیا ہوا تھا، انتڑیاں کٹ چکی ہوئی تھی، درد کے شدت کے عالم میں صحابہ موجود تھے. اس وقت ایک ہی خیال تھا، تاریخ میں یہ ہے کہ آپ نے ایک سوکھا ہوا تنکا اٹھایا، کہا کہ ایک کاش میں عمر کے بجائے یہ گھاس کا تنکا ہوتا تو مجھ سے آخرت میں مواخذہ تو نہ کیا جاتا. صحابہ نے کہا کہ آپ کس مواخذہ سے ڈر رہے ہیں؟ آپ کی عمر ساری قرآن کریم کے احکام کو نافذ کرنے اور اس کے مطابق عمل کرنے میں گزری ہے، آپ نے تو ایک دنیا کو مومن بنا دیا ہوا ہے. ہم بشارت دیتے ہیں آپ کو کہ خدا کے ہاں آپ کی مغفرت ہوگی اور آپ کی جنت ملے گی آپ کو. ایک فکرہ سنیے اور وہ غالباً آخری فکرہ ہے. کہا کہ مجھے یہ خوف ستا رہا ہے کہ اگر عمر نے کسی پر ظلم کیا ہوگا اور اس کی فریاد آسمان پر پہنچی ہوگی تو عمر کی ساری نیکیاں صاحب عرش کے حضور بے وزن رہ جائیں گی. یہ خوف مجھے ستا رہا ہے، کسی ایک پر بھی ظلم کیا ہوگا اور اس کی فریاد خدا کے عرش تک پہنچی ہوگی تو اس سے مجھے بخشش نہیں مل سکتی. انتقال ہو گیا، وصیت یہ تھی، عمر امیر المومنین 10 لاکھ مربع میل مملکت کا حاکم سربراہ. بات ہوئی کہ جنازے کی نماز کون پڑھائے. روم کے ایک مزدور تھے، حضرت صہیب تھے، اسلام لے آئے ہوئے تھے، مزدور. نگاہ دوڑائی، کہا کہ میرے جنازے کی نماز مزدور پڑھائے گا، وہ صہیب ہے جو پڑھائے گا. صاحب مزدور کا یہ مقام کہ وہ خلیفۃ المسلمین عمر کی نماز جنازہ پڑھا رہا ہے ان کے ارشاد کے مطابق. قبر کے لیے جی چاہتا تھا نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے قبر کے ساتھ روضہ طاہر میں حضرت صدیق اکبر کی قبر تھی، جی چاہتا تھا کہ وہاں میں بھی دفنایا جاؤں. خلیفۃ المومنین ہے. بیٹے سے کہا کہ حضرت عائشہ سے جا کے رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس سے کہو کہ میری خواہش یہ ہے، اگر آپ اجازت دیں تو وہاں مجھے دفنا دیا جائے. وہ اس لیے کہ وہ حجرہ حضرت عائشہ کہلاتا تھا نا، ان سے جا کے کہا. انہوں نے کہا کہ اگرچہ وہ جگہ میں نے اپنے لیے رکھی تھی لیکن میں عمر کو اپنے پر فوقیت دیتی ہوں، ان سے کہیے کہ میں نے اجازت دے دی. اجازت مل گئی، خوش ہو گئے. اور اس کے بعد بیٹے سے کہا کہ میرے مرنے کے بعد ایک دفعہ پھر جا کے پوچھنا، ہو سکتا ہے کہ میری زندگی میں انہوں نے میری خاطر یہ کہہ دیا ہو، مرنے کے بعد یہ بات بھی نہیں رہے گی. اصل وہ تعلق ہے جو کسی حاکم کے مرنے کے بعد رہا گا اس کے ساتھ پیدا ہوتا ہے، پھر پوچھنا ایک دفعہ جا کر. اور پھر پوچھا گیا. عزیزان من، وقت ہوتا جا رہا ہے. یہ داستان بڑی حسین بھی ہے، بڑی غریب بھی ہے، نادر ہے. کہاں تک میں بیان کرتا چلا جاؤں گا؟ اپنے تو ایک طرف، دوسروں نے بھی ایسا خراج تحسین پیش کیا ہے حضرت عمر کے دور خلافت پر جس کی مثال کہیں نہیں ملتی. انسائیکلوپیڈیا آف اسلام میں بڑی تفصیل سے آپ کے دور خلافت کے اوپر لکھا گیا ہے، اور آخر میں لکھا ہے کہ عمر کا زمانہ خلافت بظاہر شخصی حکومت کا دور نظر آتا ہے لیکن اس میں، اس کے باوجود کہ وہ ایک شخص کی حکومت تھی، اس میں جنون ملوکیت کا شائبہ تک دکھائی نہیں دیتا. وہ خدا کی حکومت تھی، کسی شخص کی حکومت نہیں تھی. اور اسلامی مملکت کا یہ امتیاز، جیسا کہ قائد اعظم علیہ الرحمہ نے اپنے خطبے میں جواب میں کہا تھا، امتیاز یہ ہے کہ اس میں حکومت کا حق کسی انسان کو نہیں ہوتا، حاکم صرف خدا ہوتا ہے
اور اس کا عملی ذریعہ اس کے کتاب کے قوانین و احکام کا نافذ کرنا ہوتا ہے. یہ ہوتی ہے اسلامی مملکت. اور یہ ہوتے ہیں وہ انسان جن کے ہاتھوں یہ مملکت قائم ہوتی ہے، مستحکم بنتی ہے. جیسا کہ اس تاریخ نے ہمارے سامنے پیش کر دیا، یہ انسان بنے بنائے گھڑے گھڑائے نہیں ملتے، یہ انسان بنانے پڑتے ہیں. سب سے پہلی چیز جو اس اسلامی مملکت کی بنیاد بنتی ہے وہ قانون سازی نہیں عزیزان من، قانون تو موجود ہوتے ہیں کتاب میں قرآن میں، وہ انسان سازی ہوتی ہے. اور ظاہر ہے کہ انسان تو وہی بنا سکتا ہے جو خود پہلے آپ انسان ہو، کوئی حیوان تو انسان نہیں بنا سکتا نا. پتھر کے بتوں میں سے تو آپ انسان بلکہ خدا تراش سکتے ہیں، وہ تیشے کی بات ہوتی ہے. انسان تو انسان ہی بنا سکتا ہے، اور اس انسان کی کا معیار وہ بھی خود نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتا دیا. جب آپ سے پوچھا مخالفین نے، قریش نے، کہ اس کا ثبوت کیا ہے کہ آپ جو دعویٰ کر رہے ہیں نبوت کا کہ خدا کے ہاں سے مجھے یہ وحی ملتی ہے، آپ اس میں سچے ہیں اپنے اس دعوے میں، اس کا ثبوت کیا ہے؟ اس کا ثبوت کوئی معجزہ نہیں دکھایا گیا، کوئی دلائل نہیں دیے گئے، ثبوت ملاحظہ فرماؤ عزیزان ایمان. میں نے کہا ہے نا کہ انسان وہی بنا سکتا ہے جو پہلے خود انسان بنا ہوا ہو. آپ نے فرمایا کہ میں نبوت کے بعد کی بات نہیں کر رہا. قد لبست فیکم عمرا من قبلہ افلا تعقلون، میں نے اس دعوی نبوت سے پہلے ایک عمر تمہارے اندر گزاری ہے، میری اس عمر پہ نگاہ رکھ کے بتاؤ کہ وہ جھوٹے کی زندگی ہوتی ہے یا ایک سچے کی زندگی ہے. جو تمہارا جواب وہی میرا جواب ہے آپ کے سامنے، اور کوئی ایک فرد انگلی تک نہیں اٹھا سکا کہ آپ کی اس زندگی میں کوئی ایک بات بھی ایسی ہو جو قابل اعتراض ہو. یہ انسان وہ ہوتے ہیں کہ جو پھر دوسروں کو انسان بناتے ہیں. وہ تعلیم سے، تبلیغ سے، تزکیے سے انسان بنتے ہیں پھر. اور یہ وہ انسان ہوتے ہیں کہ جن کے ہاتھوں سے اسلامی نظام، اسلامی مملکت کا قیام ہوتا ہے. یہ مرحلہ دشوار گزار ہے. یہ میں نے کہا ہے کہ یہ کہیں نہ بکتے ہیں انسان، نہ گھڑے گھڑائے ملتے ہیں. انسان نے جو جس انسان نے ان کو بنانا ہو، اقبال کہتا ہے کہ ہو صداقت کے لیے جس دل میں مرنے کی تڑپ، صداقت کے لیے جس دل میں مرنے کی تڑپ، پہلے اپنے پیکر خاکی میں جان پیدا کرے، بہت مشکل ہے، اور پھر پھونک ڈالے یہ زمین و آسمان مستعار اور خاک، کس طرح سے آپ اپنا جہاں پیدا کرے. محمد الرسول اللہ والذین معہ، انہوں نے یہ کیا تھا. حضور نے ان کے پیکر خاکی میں جان پیدا کر دی تھی، انہوں نے پھر یہ جہان مستعار، یعنی وہ جو تقلید سے رسوم، عقائد، مناسب، جو کچھ دنیا میں چلا آ رہا تھا، سیاست، مملکت کے عروج و سوال، جتنے بھی یہ چلے آ رہے تھے، پھونک ڈالے یہ زمین و آسمان مستعار، ایک ایک کو پھونک ڈالا، اور اس خاکستر سے ایک نئی دنیا وجود میں آئی کہ جس کو اسلامی نظام یا اسلامی مملکت کہا جاتا ہے. عزیزان ایمان، یہ ہوتی ہے خصوصیت یا جوہر اس کا کہ جو اسلامی مملکت بنانے کا دائیہ لے کے اٹھا ہوگا. اور اگر یہ چیز کہیں نہ ہو تو اس کے بعد، اقبال نے بڑے ہی دردناک انداز میں ایک بات کہی ہے، میں تو جب بھی اس پہ غور کرتا ہوں کانپ اٹھتا ہوں عزیزان وان. پھر وہی بات کہ وہ فارسی کی بات ہے، اسی میں شعر ہے، اس نے کہا کہ تا نہ داری از محمد رنگ و بو، اگر تیری شخصیت میں، تیرے کردار میں اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے جوہر کا رنگ و بو نہیں جھلک رہا،
کہ از درود او میں آلہ نام او خدا کے لیے اس پہ درود نہ بھیج, حضور کا رنگ مالا ہو جائے گا تیرے درود سے. اس پہ درود بھیجنا ہے تو پہلے اپنے اندر اس شخصیت کی صفات حسنہ کا کچھ عکس تو پیدا کر. جب یہ صورت ہو جائے گی, یعنی یہ کہ پھر تم بھیج سکتے ہو درود, ورنہ نہ درود بھیجو. درود خود میا لا نام او, میں کیا ترجمہ کروں اس کو, حضور کا اس میں گرامی میلا ہو جائے گا تیرے اس درود سے, کہ جس درود پڑھنے والے کے اندر وہ خصوصیتیں نہیں ہیں. عزیزان من, عنوان تھا میرا آج کے خطاب کا, اسلامی نظام کون قائم کرنے والے. یہ ہوتے ہیں اسلامی نظام قائم کرنے والے, اور یہ ہوتی ہے وہ اسلام, ہوتا ہے وہ اسلامی نظام یا اسلامی مملکت. وقت ہو گیا, آپ احباب کا شکریہ. یہ محفلیں بڑی سعادت مند ہوتی ہیں. حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے میلاد کے سلسلے میں عام طور پہ کہا جاتا ہے, میرے نزدیک کسی تاریخ کا, کسی وقت کا, کسی دن کا تعین کچھ معنی نہیں رکھتا. جب اور جہاں بھی یہ محفل ہو جس میں تذکار جلیلہ ہو محمد رسول اللہ والذین معہ کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہو, وہ محفل ہزار مسرتوں اور نشاط انگیزیوں کا موجب ہوتی ہے. اللہ کا احسان ہے کہ اس نے ہمیں آج کی اس محفل میں شرکت کی سعادت نصیب کرائی. ربنا تقبل منا انکا انت السلیم العلیم. شکریہ احباب. ضرور بھی بھیجا, میں نے وہ کھایا نہیں, کچھ کام آئیے کام سے.